الآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. فأما وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم. كاشف مثل الخير. نعم كم نعم؟ أربعين. أربعين. آبائی تھے حافظ معروف صاحب جس نے تلاوت کلام اللہ کر کے ہمارے دلوں کو محظوظ فرمایا. آبائی کیونکہ اہل سنت والجماعت کا یہ معمول ہے ہم جس بھی محفل کا آغاز کرتے ہیں اسے تلاوت کلام اللہ سے آغاز کرتے ہیں. چونکہ تلاوت کلام اللہ حافظ معروف صاحب نے تلاوت کا شرف حاصل کیا. آبائی میں نواز شریف کے لیے دعوت سخن پیش کرنا چاہوں گا اربینا ریاض کو. وہ آئے اور نواز شریف گنگنائے محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں. چونکہ آج آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان میں یہ محفل منعقد کی ہے تو عاشقوں کا ہی کام ہوتا ہے وہ اپنے محبوب کی محفل کو سجائے. محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں. آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. یہ محفلیں ہم نے دنیا میں آ کے منعقد نہیں کی بلکہ اللہ تعالیٰ کو جس وقت اپنی ربوبیت کا اقرار لینا تھا اس نے عالم ارواح میں تمام روحوں سے پوچھا الستو بربکم کیا میں تمہارا رب ہوں. تو ان روحوں میں تمام روح شامل تھے چاہے دنیا میں آنے والے وہ آج کافر ہیں مسلمان ہیں کسی بھی طبقے کے ساتھ وابستہ ہو. اللہ تعالیٰ کو جب اپنی ربوبیت کا اقرار لینا تھا اس نے بتایا تمام روحوں سے عالم ارواح میں الستو بربکم کیا میں تمہارا رب ہوں. تو سب روحوں نے کہا کالو بلا احمد ثانی پروردگار سوچک رب مگر امسان پنس محبوب سن رسالت اقرار اس تم سات کر تمام روح جمع کی تم سات
تہند مقدس روح انبیاء کرام علیہ الصلات والسلام ہی روح دمنا کیا تو کرو پگا انسان تو دنیا میں ہوتیو انسان میں نبی اخر زمان تو انز امس پر ایمان تو یوت امس پر ایمان ان بدو مت علم بدو مت حکمت بدو مت کتاب اور انبیاء علیہ الصلات والسلام کو اقرار احنا اٹاٹ خدائی اچھا چہند محبوب اس پر ایمان انا تو اللہ تعالی نے نبیوں کی نبوت حضور صلی اللہ علیہ وسلم سن صدق تو آئے ہم اس محفل میں نعت کے لیے عربینا ریاض کو دعوت سکون پیش کرنا چاہیں گے وہ آئے اور نعت شریف گنگنائے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یہ نعت شریف اس مین بین پارون آج ملاد کی تو تم کور انتقال من پر بتہن بدلی نعت شریف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اگر عاشق بنن چھی بن نبی سن اگر عاشق بنن چھی بن نبی سن دل اسنامی محمد خان نبی سن دل اسنامی محمد خان نبی سن مراورا وقت بنن بے جا کتھن مز مراورا وقت بنن بے جا کتھن مز اگر کیہ چھی ونن تو ون نبی سن وچھ مئی میرو
بس کیا کرن بس کیا کرن یہ زانی کیا گو ثواب نبیاں وچ مئی یہ تھی اربن ریاض جس نے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم گنگنایا اس کے نعت سے مجھے یہ معلوم ہو رہا تھا کہ بزم تصورات سجی تھے بھی ابھی بزم تصورات سجی تھے بھی ابھی نظروں میں مصطفیٰ کی گلی تھے بھی ابھی نظروں میں مصطفیٰ کی گلی تھے بھی ابھی معلوم کر رہے تھے فرشتوں سے جبرائیل معلوم کر رہے تھے فرشتوں سے جبرائیل جس کے زبان پہ نعت نبی تھے بھی ابھی مجھے گزارش بات کن چھ بیت مولانا آصف صاحب یم چھ ساوت اللہ علیک فارغ یم ساجنا اتم بیم کیا اس ناقص العلم کھسو سٹیجس پر یم بیم پات کن نشن زیب دیوان کیا حضرت چھ گزارش یم سج ڈائسس پر بیم ناز حضرت مولانا آصف قادر صاحب چونکہ